السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم. رواه أبو داود في كتاب اللباس باب في لبس الشهرة حديث نمبر 4033. محترم ناظرین و ناظرات، دینی ملی بھائیو، یہ مہینہ جو عیسوی سال کا آخری مہینہ ہے جسے ہم دسمبر کے مہینے سے جانتے ہیں، اور چونکہ اس دسمبر کے مہینے میں دسمبر کی جو 25 تاریخ ہوتی ہے اور اس رات میں برادران وطن یہ کرسمس جو ایک غیر قوموں کا تہوار ہے بڑے جوش و خروش سے اس کو مناتے ہیں اور اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہیں، اور کرسمس یہ عیسیٰ مسیح کی یوم ولادت ہے، خاص طور سے مسیحی لوگ، عیسائی برادری اور اس طبقے کے لوگ اس میں خاص طور سے جشن مناتے ہیں۔ افسوس یہ ہے کہ آج کلمہ گو مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ اور خاص طور سے نسل نو، نوجوان بچے اور بچیاں جو کالجوں اور یونیورسٹیوں میں پڑھتے ہیں، تعلیم حاصل کرتے ہیں، یہ لوگ بھی اس تہوار میں انوالو ہوتے ہیں اور برابر کے شریک ہوتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے، مسلمانوں کے لیے، کلمہ گو انسان کے لیے دو تہوار ہیں، عید الفطر اور عید الاضحیٰ، اور ان دو تہواروں کو چھوڑ کر کے کسی غیر قوم کی تہوار میں شریک ہونا یہ ایک مومن کا شیوا نہیں ہے۔ کیوں؟ سنن نبی داؤد کی وہ حدیث جس کے راوی ابن عمر رضی اللہ عنہما ہے، اس حدیث کو امام ابو داؤد نے کتاب اللباس باب فی لبس الشہرا حدیث نمبر 4033، اور اس حدیث کو علامہ البانی نے صحیح الجامع کے اندر حدیث نمبر 2008-2831 میں صحیح قرار دیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہ، جو کسی قوم کی مشابہت اختیار کرے تو اس کا شمار انہی لوگوں میں سے ہے۔ تو میرے دینی بھائیوں، میں آپ تمام لوگوں سے، جہاں تک میری بات پہنچ رہی ہو، جو بھی بھائی بہن ہماری اس ویڈیو کلپ کو دیکھ رہے ہوں، ان سے ہماری گزارش ہے کہ اس قسم کے تہواروں میں آپ شریک نہ ہوں، کیونکہ اس قسم کے تہوار میں شریک ہونا یہ ان کے دلوں کے اندر فرحت و سرور پیدا کرنا ہے، اور یہ ایک مومن کا شیوا نہیں ہے۔ رواداری دینی امور میں رواداری نہیں ہونی چاہیے۔ برادران وطن ہیں، جو بھی ہیں، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کیجئے۔ آپ کا اخلاق، آپ کا کردار، آپ کا کریکٹر، آپ کا لین دین ان کے ساتھ اچھا ہو، سچائی ہو، امانت داری ہو، انسانیت کا برتاؤ ان کے ساتھ کریں۔ لیکن یہ ہے کہ اس قسم کے تہواروں میں شریک ہونا، اور شریک ہونے کے ساتھ اس منکر پر، اس بزم میں اور اس جشن میں جو طوفان بدتمیزی ہوتی ہے، وہ بھی آپ جانتے ہیں،
حتیٰ کہ میں نے بعض لوگوں سے یہاں تک سنا کہ اس مناسبت سے ایک بچی جو کالج میں پڑھتی ہے وہ اپنے کالج میں ہم سبق بچے کو جو اجنبی ہوتا ہے بلکہ غیر قوم کا ہوتا ہے اسے اس مناسبت سے گفٹ دیتی ہے. ایک بچہ ایک نوجوان جو کالج میں پڑھتا ہے آفس میں جاب کرتا ہے اس کے ساتھ کوئی بچی ہے جو جاب کرتی ہے یا ہم سبق ہے کلاس میں پڑھتی ہے وہ اس مناسبت سے اس جشن میں ملتے ہیں اور ایک دوسرے کو تحفے تحائف دیتے ہیں اور یہ ہمارے بچے یہ بچیاں یہ کہتے ہوئے پھرتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے تحادو تحابو, ہدیہ دیجئے, ہدیہ دینے اور لینے سے, گفٹ دینے اور لینے سے یہ محبت ہوتی ہے. یہ کون سی محبت ہے؟ اس ہدیے کی لین دین کو شریعت نے اس سے منع کیا. ہدیہ تو وہ ہے کہ جو ایک دوست اپنے مسلم دوست کو دے, ایک بھائی اپنے بہن کو, ایک بہن اپنے بھائی کو, ایک سالہ اپنے بہنوئی کو, ایک بہنوئی اپنے سالے کو, ماموں بھانجے کو, بھانجا ماموں کو. عید کی مناسبت ہے, عید الفطر ہے, عید الاضحیٰ ہے, یہ عام کوئی سی مناسبت ہو اس میں ایک دوسرے کو یہ اپنے رشتہ داروں کو اپنے اعزاء و اقارب کو ہدیہ لے دیں, اس کا لین دین کریں. یہ اس ہدیے کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تحادو تحابو, آپس میں ایک دوسرے کو گفٹ دیجئے, اس سے محبت بڑھتی ہے. لیکن یہ کرسمس میں ہدیہ دینا لینا شریعت اس کی اجازت نہیں دیتی ہے. دوسری بات یہ کہ ہم کو بعض لوگوں نے بتایا کہ کرسمس کی جو رات ہوتی ہے اس رات میں بعض جگہوں پر لوگ مشاعرہ کی محفل کا انعقاد کرتے ہیں اور یہ محفل یہ رات دیر تک چلتی ہے, اور اس میں ہمارے کتنے وہ لوگ ہیں جو نماز بھی پڑھتے ہیں, صف اول میں بھی رہتے ہیں, اپنے آپ کو مومن بھی کہتے ہیں, وہ جا کر کے اس رات میں مشاعرہ کے لیے مشاعرہ کی اس محفل میں بیٹھتے ہیں اور اپنے وقت کو ضائع کرتے ہیں. اور وہ مشاعرہ کی محفل جس میں اس کی اشعار غزلیں پڑھی جاتی ہیں اور بہت سی شاعرات اپنے حسن و جمال کا مظاہرہ کرتے ہوئے نیموریا لباس پہنے ہوئے اور اس طریقے سے اسٹیجوں پر جلوہ افروز ہوتی ہیں اور یہ اس کی اشعار اور اس کی غزلیں پڑھتی ہیں کہ جو بے حیائی کی دعوت دیتی ہیں. تو بہرحال ایک مومن کا یہ سیوا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ جائیں, اور ہوتا یہ ہے کہ ایسی مجلسوں میں جہاں منکرات ہوں وہاں پہنچ کر کے اپنا وقت انسان ضائع کرتا ہے اور نماز فجر سے غافل ہو جاتا ہے, نماز فجر تک ترک کر دیتا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کرسمس آ رہا ہے, ہماری آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ تمام لوگ اس قسم کی مجلسوں سے دور رہیں, اس قسم کی مجلسوں میں آپ کی شرکت نہ ہو, کیونکہ اس قسم کی مجلسوں میں شریک ہونا اور ان کے جشن میں سالہ بسالہ چلنا یہ دلیل ہے کہ آپ ان کی اس تہوار پر, ان کے اس جشن پر آپ راضی ہیں اور خوشی کا اظہار کرتے ہیں, اور یہ چیز شریعت آپ کو اجازت نہیں دیتی ہے. کیونکہ اگر آپ اس میں انوالو ہو رہے ہیں تو تعاون الاسم, آپ گناہ کے کام پر ایک دوسرے کا ہیلپ کر رہے ہیں, تعاون کر رہے ہیں, اور کسی مسلمان کے لیے قطع یہ چیز درست نہیں ہے کس طریقے سے گناہ کے کاموں میں ایک دوسرے کا تعاون کریں. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہماری نئی نسل کو, جو بچے اور بچیاں کالجوں یونیورسٹیوں میں پڑھتے ہیں یا یہ ہے کہ جاب کرتے ہیں, غیروں کی تہذیب سے متاثر ہو رہے ہیں, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ انہیں اپنی تہذیب, اپنی اسلامی تہذیب, اسلامی کلچر کو اپنانے کی توفیق عطا فرما, اور اپنی اسلامی کلچر کو دوسروں میں, دوستوں میں, ساتھیوں میں, غیروں میں عام کرنے کی انہیں توفیق عطا فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم.
محمد رسول الله.